اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم. آج کی نیو ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہوں. تو فرینڈ، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ نیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے. تو فرینڈ، بنا ٹائم ویسٹ کیے آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. تو فرینڈ، آج میں آپ کو بتاؤں گا فیس ایپ کے بارے میں کہ آپ اس کو کس طرح یوز کر سکتے ہیں. اس کے لیے اپنے فیس ایپ کو پلے اسٹور سے کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ میں یہاں سے کوئی بھی سلیکٹ کر لیتا ہوں پکچر. اس میں فرینڈ میں آپ کو یہ والی بھی کرتا ہوں سلیکٹ. اس کے بعد فرینڈ آپ نے کرنی ہے سلیکٹ پکچر. پھر یہاں پہ تھوڑا سا ٹائم لگے گا. اس کے علاوہ اب یہ دیکھ لیں، یہ یہاں پہ اسمائل والا آ گیا. یہ میں اب اس کو اسمائل دیتا ہوں. یہ دیکھ لیجئے، آپ کینسل کرتا ہوں یہ ایج والا. اس کے علاوہ شاید بھائی کو یہ دیتا ہوں اولڈ مین. تو یہ فرینڈ دیکھ لیجئے، تو فیس ایپ اس طرح ورک کرتی ہے. فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. شرکت تو پلیز لائک کریں. تھینک فار واچنگ فرینڈ. اللہ حافظ.